الحمد لله الصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته लिसानुल कुरान के सिलसिले में आज हम सबक नंबर 53 पढ़ने जा रहे हैं और लेसन 53 पार्ट 1 इसका पहला हिस्सा हम पहले एक वीडियो में कर चुके हैं। आज हम इसका दूसरा हिस्सा और तीसरा हिस्सा इंशाल्लाह दोनों आज करेंगे। काना व अख़वातुहा के सिलसिले में असल में काफ़ी टॉपिक्स हैं जिनको कि हमें कवर करना है, तो हम एक-एक करके इंशाल्लाह उनको इस तरीके से कवर करेंगे। तो आज की जो वीडियो है वो है काना व अख़वातुहा वाले जो जुमले होते हैं उनमें इर्रेगुलर सेंटेंस स्ट्रक्चर, यानी कि वो जुमला इस्मिया जिसमें कि काना या उसके अख़वात में से कोई फ़ेल नाक़िस होता है, उनके अज्ज़ा की बेक़ायदा तरतीब, यानी कि जुमलों की जो जुमला इस्मिया जिसमें कि काना या उसकी कोई बहन हो, वो उसमें बेक़ायदा तरतीब कैसे होती है। अच्छा, इससे पहले आपने जब जुमला इस्मिया किया था, जिस वक़्त हम जुमला इस्मिया के अज्ज़ा और उसकी तरतीब कर रहे थे, तो आपने ये स्लाइड देखी होगी। ये स्लाइड हमने पहले भी की है। इसमें क्या है कि जो कोई भी जुमला इस्मिया होता है, उसके 3 हिस्से होते हैं, मुब्तदा, ख़बर और मुताल्लिक़ बिल ख़बर। और उसकी जो असल तरतीब होती है, 1 मिनट मैं मार्कर ले लूँ ताकि उसको हाइलाइट कर सकूँ। उसकी जो असल तरतीब होती है, जुमला इस्मिया के अज्ज़ा की असल तरतीब ये होती है कि पहले मुब्तदा होता है और फिर पहले मुब्तदा होता है, फिर ख़बर होती है और फिर मुताल्लिक़ बिल ख़बर। ये असल तरतीब है, ठीक है? अब इससे हट कर भी तरतीब हो सकती हैं। जब असल तरतीब से जो है वो बदल जाएगी इन अज्ज़ा की तरतीब, तो हम उसको फिर क्या कहेंगे कि वो असल तरतीब से जब हट जाएगी तो हम उसको बेकायदा तरतीब या इर्रेगुलर सेंटेंस स्ट्रक्चर कहेंगे। ठीक है? तो जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा था कि बेकायदा तरतीब में ये हो सकता है कि मुताल्लिक़ बिल ख़बर जो है आना तो सबसे आखिर में था, लेकिन वो ख़बर से पहले आ जाए। तो ये एक केस बन जाएगा, एक तरीके की बेतरतीबी हो गई, ठीक है? दूसरा केस जो है वो उसमें बेतरतीबी के अवामिल क्या हैं कि मुताल्लिक़ बिल ख़बर ना सिर्फ़ ख़बर से बल्कि मुब्तदा से भी पहले आ जाए, और ये ऐसे जुमले भी हमने पहले मिसालों में पढ़ चुके हैं। तो और कभी ऐसा होता है कि मुताल्लिक़ बिल ख़बर मुब्तदा से बिल्कुल शुरू में आता है, उससे भी पहले आता है और उसके साथ कभी ख़बर होती है और कभी नहीं भी होती है ख़बर। तो ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अच्छा, ये जो सारी बात हमने पढ़ी है, ये रेगुलर जुमला इस्मिया जो होता है वो मतलब जो आम जुमला इस्मिया होता है व उसके हवाले से पढ़ी है, ठीक है? अब यही मुख्तलिफ तरतीब जो बेकायदा तरतीब के जो 2 तरीके हैं हमने देखे, 2 केस देखे कि या तो मुताल्लिक़ बिल ख़बर ख़बर से पहले आ जाए या मुताल्लिक़ बिल ख़बर मुब्तदा से भी पहले आ जाए। ये काना वाले जुमला इस्मिया में भी होता है, लेकिन उसमें थोड़ा-सा फ़र्क है। वो आप अब इसको देखते हैं हम। पहले ये मैं मिटा दूँ। ठीक। तो देखें क्या है कि अच्छा जो बुक है हमारी उसमें आप देखेंगी कि ये इसके जो यूनिट नंबर है वो 10.3 है, 10.3 है। तो अच्छा, अब हम पढ़ते हैं क्या? क्या पढ़ रहे हैं? बेकायदा जुमलों के साथ यानी कि इर्रेगुलर सेंटेंस स्ट्रक्चर कौन सा जुमला इसमिया में? वो जुमला इसमिया जिसमें काना या उसकी कोई बहन अख़वात में से कोई आए। अच्छा, आम तौर पर जुमले की तरतीब में बिल-तरतीब मुब्तदा, इसके बाद ख़बर और इसके बाद मुताल्लिक़ बिल ख़बर आता है। अब जो हम आगे पढ़ने जा रहे हैं उसमें क्या है कि ये जो उसमें हम देखेंगे कि क्या चीज़ मुक़द्दम हो जाती है। तक़दीम और ताख़ीर जो है ना वो असल में बेकायदा तरतीब के में जो हो रहा होता है कि कोई चीज़ अपनी असल जगह से पहले आ गई, तो उसको कहते हैं कि वो मुक़द्दम हो गई। ठीक है? जैसे यहाँ पे मुतालिक बिल ख़बर जो है वो ख़बर से पहले आ गया, तो मुतालिक बिल ख़बर मुक़द्दम हो गया और ख़बर मुअख़्ख़र हो गई। तो तक़दीम हो गई, मुतालिक बिल ख़बर की तक़दीम हो गई और ख़बर की ताख़ीर हो गई। इसी तरीके से इसमें भी यहाँ तो मुतालिक बिल ख़बर मुक़द्दम और मुब्तदा मुअख़्ख़र है। यहाँ पे मुब्तदा मुअख़्ख़र है। तो मुतालिक बिल ख़बर की तक़दीम हो गई, आगे आ जाना, पहले आ जाना, कदम पहले जमा देना। तो तक़दीम हो गई और मुब्तदा सॉरी मुअख़्ख़र जब कहते हैं जब कोई जुज़ जो है वो अपनी असल जगह से
پیچھے دھکیل دیا جائے، آگے چلا جائے، مؤخر ہو جائے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ اس والے کیس میں یہ جو دوسرا سینیریو ہے، اس میں مبتدا جو ہے وہ مؤخر ہو گیا اور متعلق بالخبر مقدم ہو گیا، ٹھیک ہے؟ تو اس کو پہلے آ جانے کو تقدیم اور آگے چلے جانے کو تاخیر کہتے ہیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں پھر۔ اس کو مثال سے دیکھیں سمجھیں۔ اب جو ہم مثال دیکھنے جا رہے ہیں اس میں کیا ہے کہ متعلق بالخبر خبر سے پہلے آیا ہے۔ وہ جو پہلا سینیریو ہم نے دیکھا تھا نا کہ جب متعلق بالخبر خبر سے پہلے آ جائے تو وہ ہم دیکھنے جا رہے ہیں۔ اب اس میں دیکھیں قد تو حرف ہے، ٹھیک ہے؟ قد پھر کنتا کنتا، اب اس میں کانا ہے اور یہ انتا کا صیغہ ہے، تو اس میں فعل بھی ہے اور اس میں کیا ہے کانا فعل بھی ہے اور اس کا انتا اسم کانا بھی ہے، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ دونوں مل کے مبتدا ہو گئے۔ پھر فی حرف جر، فی حرف جر اور نا جو ہے نحنو کے ضمیر متصل ہے، ٹھیک ہے؟ نام ضمیر متصل ہے، تو یہ جار مجرور ہے، جار مجرور ہے تو یہ متعلق بالخبر ہو گیا، ٹھیک ہے؟ میں لکھتی جاتی ہوں۔ یہاں پہ دیکھیے یہ مبتدا ہو گیا، کانا جو ہے وہ کانا کا فعل ناقص ہے، فعل ناقص ہے، اور یہ انتا جو ہے وہ اسم کانا، اسم کانا، ٹھیک ہے؟ اور فینا جو ہے وہ کیا ہوا؟ متعلق بالخبر۔ مرجوًا، اب یہ دیکھیے مرجوًا جو ہے یہ ہے تو مصدر، لیکن آپ اس کو دیکھیں کہ اس کے اوپر 2 زبر ہیں، یہ نصب کی فارم میں ہے، تو یہ کیا ہوا؟ یہ خبر کانا ہوا، ٹھیک ہے نا؟ خبر، یہ خبر ہو گئی۔ تو اس میں کیا ہوا کہ مبتدا تو آیا پہلے اور مبتدا کے دونوں اجزاء آئے۔ مبتدا ہم کانا والے جو جملے ہیں نا، کانا واخواتها والے جملے میں جب مبتدا کے دونوں اجزاء آ جائیں نا تب ہم کہتے ہیں کہ مبتدا ہاں پہلے آ گیا۔ لیکن اگر کانا کا فعل آ جائے لیکن اسم نہ آئے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں مبتدا کمپلیٹ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ یہ بات یاد رکھیے گا۔ جب مبتدا کے 2 حصے ہیں، جب دونوں حصے شروع میں آ جائیں تب ہم کہیں گے کہ ہاں مبتدا شروع میں آ گیا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کے بعد پھر اس میں متعلق بالخبر ہے اور پھر خبر ہے، یعنی کہ اس میں وہ والا سینیریو ہے جس میں متعلق بالخبر خبر سے پہلے آ جاتا ہے اور اس کی وجہ سے اس میں معنی میں تاکید آ جاتی ہے کہ تم ہمارے درمیان امید کا ذریعہ بنے رہے۔ تم تو اس میں اگر تو بھی تاکید کے لیے تو کا لفظ اردو میں تو کا لفظ بھی ڈال سکتے ہیں کہ تم تو ہمارے لیے امید کا ذریعہ بنے رہے، تم تو ہمارے درمیان امید کا ذریعہ بنے رہے، تو محاورتاً اس میں تاکید آ گئی۔ اچھا اس کے بعد متعلق یہ مطلب یہ بالکل ممکن ہے آ، کہ متعلق بالخبر خبر سے پہلے آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ جو دوسرا سینیریو ہم نے دیکھا تھا وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا تھوڑا سا غور طلب ہے، وہ دیکھتے ہیں ہم۔ دیکھیں عام جملوں میں کیا ہوتا ہے کہ مبتدا سے پہلے متعلق بالخبر آ جاتا ہے، اس کے بعد مبتدا آ جاتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ یہ جو کانا والے جملوں میں میں نے ابھی بتایا نا کہ کانا میں مبتدا جو ہوتا ہے وہ 2 حصوں پہ مشتمل ہوتا ہے۔ تو کیا ہے کہ دیکھیے اس مثال سے سمجھیے، واو تو حرف عطف ہو گیا اور اس میں کانا جو ہے وہ کانا کا فعل ہے، ٹھیک ہے؟ کانا فعل ہے اور جو کانا کا جو اسم ہوتا ہے وہ رفع ہوتا ہے، مرفوع ہوتا ہے۔ ثمرٌ جو ہے وہ اسمُ کانا ہے۔ تو جو یہ فعل ناقص ہے اور یہ اسمُ کانا ہے اور یہ دونوں جب تک نہیں ملیں گے تو مبتدا نہیں ہوگا، وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا۔ تو لہو جو ہے نا مبتدا کے ایک حصے سے پہلے آیا ہے، یعنی کہ اس کے اسم سے پہلے آیا ہے، تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ لہو اپنی مبتدا سے پہلے آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو کانا والے جملوں میں کیا ہے کہ غور کیجئے کہ متعلق بالخبر فعل ناقص اور اس کے درمیان آیا ہے، یہ فعل سے پہلے نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے؟ تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ متعلق بالخبر مبتدا سے پہلے آ گیا ہے، وہ کانا کے جملوں میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اسمُ کانا سے پہلے ہوتا ہے۔ اسمُ کانا یا اسمُ لیسا سے پہلے ہوتا ہے یا اسمُ اصبح سے پہلے ہوتا ہے، لیکن فعل سے پہلے نہیں آ سکتا وہ۔ آپ کو یاد ہوگا انا والے انا کا انا بھی انا والے جملے جب ہم کر رہے تھے تو ہم کہہ رہے تھے کہ اس میں انا اور اس کا اسم جب تک نہیں آتا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مبتدا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اس کا مبتدا جو ہے وہ انا اور اس کا اسم دونوں مل کے بناتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہاں پہ جو ہے اگر اسم کانا سے اسم لیسا سے بھی پہلے اگر کوئی متعلق بالخبر آ جائے نا تو ہم اس کو متعلق بالخبر مقدم کہیں گے۔
حالانکہ فعل سے کے تو بعد ہی آ رہی ہے، لیکن وہ اسمُ لیسا سے پہلے آ رہی ہے، اسمُ لیسا سے پہلے آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ، پس تم پر کوئی الزام نہیں۔ اچھا، اب آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جو متعلق بالخبر اگر مبتدا سے پہلے آ جائے تو پھر اس میں اختصاص آ جاتا ہے، ایکسکلوسیوٹی بھی آ جاتی ہے کبھی-کبھی۔ تو تم پر کوئی الزام نہیں ہے۔ تو اب یہ کوئی کا لفظ جو ہے نا وہ اس وجہ سے آیا ہے کہ یہ جو ہے وہ پہلے آ گیا ہے۔ متعلق بالخبر جو ہے وہ اس مبتدا سے پہلے آ گئی ہے۔ تو پس تم پر کوئی الزام نہیں ہے۔ بس یہ یاد رکھیے کہ کانا و اخواتها کے جملوں میں اگر متعلق بالخبر پہلے آتا ہے تو وہ اسم کانا سے تو پہلے آتا ہے لیکن فعل سے پہلے نہیں فعل ناقص سے پہلے نہیں آ سکتا، کانا یا لیسا یا اصبح سے پہلے نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے؟ امید ہے یہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی، اگر کوئی سوال ہے تو انشاءاللہ لائیو سیشن میں پوچھ لیجیے گا۔ تو ہم نے اب تک کیا پڑھا کہ کانا و اخواتها والے جملہ اسمیہ کے اندر جو اجزا ہوتے ہیں ان کی بے قاعدہ ترتیب میں کیسے ہو سکتی ہے؟ ایک تو یہ کہ مبتدا تو شروع میں آئے لیکن متعلق بالخبر خبر سے پہلے آ جائے، تو وہ اس کی مثال ہم نے اس میں دیکھی کہ جیسے قد کنت فینا مرجوعن، کنتا جو ہے اس میں پورا مبتدا ہے یعنی کہ کانا بھی ہے، اور انتا کی جو انتا کی ضمیر فاعل بن کے آ رہی ہے وہ اسم کانا ہے، اور فینا جو ہے وہ متعلق بالخبر ہے اور وہ خبر سے پہلے آ رہا ہے، مرجوعن سے پہلے آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اور دوسرا سینیریو جو ہے وہ متعلق بالخبر بالکل پہلے آ جائے، اور وہ ممکن ہے لیکن اس میں صرف ایک اہم بات یہ ہے کہ وہ فعل سے پہلے نہیں آتا بلکہ اسم کانا یا اسم لیسا سے پہلے آتا ہے۔ اور یہ جو جار مجرور والے لی والے جملے ہوتے ہیں تو اس کا ہم ترجمہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے پھل تھا، اس کے پاس پھل تھا یا اس کے لیے پھل تھا۔ لی کے لیے تو ہم کہتے ہیں نا لیے کہتے ہیں، لیکن اس کو مطلب اس میں وہ ملکیت والا ترجمہ کرتے ہیں کہ اس کا پھل تھا یا اس کے پاس پھل تھا۔ اچھا، یہ تھوڑی سی اور مثالیں ہیں اس میں دیکھیے، اس میں یہ ہے کہ پورا جیسے آپ کو سبق کی دہرائی ہو جائے گی کہ جو عام جملہ اسمیہ ہوتا ہے اس میں کیا ہوا طالبٌ، وہ ایک طالب علم ہے، ہوا مبتدا ہے اور طالبٌ اس کی خبر ہے۔ اسی طریقے سے اسی میں کیا ہوتا ہے جو ریگولر کوئی بھی عام جملہ اسمیہ ہوتا ہے اس میں اگر متعلق بالخبر پہلے آ جائے لہو قلمٌ، تو یہ اس میں کیا ہے ملکیت والا جملہ بن جاتا ہے کہ آ، اس کے پاس قلم ہے، لہو قلمٌ۔ پھر الاولاد ذاہبون، جو بچے تھے وہ جانے والے تھے یا جا رہے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ جو اسم فاعل جب خبر بن کے آتی ہے نا تو وہ دونوں طریقے سے آ جاتی ہے کہ ام، جانے والے تھے، ذاہبٌ جو ہے جانے والا، ٹھیک ہے؟ جو بچے تھے وہ جانے والے تھے یا جا رہے تھے۔ اچھا، اس کے بعد سمیۃٌ، سمیۃ فی البیت، سمیہ مبتدا، فی البیت وہ گھر کے اندر موجود ہے۔ اب موجودٌ یہاں پہ خبر محذوف ہے کہ سمیہ گھر کے اندر ہے یعنی کہ موجود ہے، تو موجودٌ جو ہے وہ یہاں پہ محذوف ہے۔ اسی یہ عام جملہ جو ہوتا ہے یعنی کہ یہ تو کانا والے نہیں ہیں، یہ عام جملے ہیں، تو اس میں دیکھیں مبتدا خبر متعلق بالخبر یعنی کہ مبتدا اور خبر اس میں ہیں، اور اولادو اور ذاہبونہ میں مبتدا اور خبر ہے، اور سمیۃ موجودن فی البیت، ٹھیک ہے؟ موجودن جو ہے وہ یہاں پہ محذوف ہے۔ پھر یہاں پہ جو اور آ، اس میں مثالیں ہیں عام جملے میں، ایک تو یہ کہ متعلق بالخبر بالکل شروع میں آ گیا اور اس میں ملکیت بھی آ جاتی ہے لہو والے جملوں میں، تو لہو قلم اس کے پاس قلم ہے، عندہ مفاتیح اس میں بھی یہ ہے کہ اس کے پاس چابیاں ہیں، اور پھر یہ کہ متعلق بالخبر مقدم اگر بالکل شروع میں آ جائے تحت الشجرۃ رجل نائم، کہ آ، آدمی جو ہے وہ درخت کے نیچے سو رہا تھا، سو رہا ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر یہ کانا والے جملے ہیں، ٹھیک ہے؟ کانا والے جملے میں کانا طالبًا، وہ طالب علم تھا، ٹھیک ہے؟ کانا میں ہوا جو ہے وہ اس کا اسم کانا ہے، اور طالبًا جو ہے وہ اس کی خبر کانا ہے، منصوب ہے، ٹھیک ہے؟ پھر کان الاولاد، کانا فعل ناقص، پھر الاولاد اس کا بیرونی فاعل، کان الاولاد ذاہبین، جو بچے تھے وہ جا رہے تھے،
یا جانے والے تھے. یہاں پہ تھا نا بچے جا رہے ہیں یا جانے والے ہیں. الاولاد ذاہبون، اس کا کانا کے ساتھ جب آئے گا تو وہ پاسٹ ٹینس، وہ ماضی میں چلا جائے گا کہ وہ جا رہے تھے یا جانے والے تھے. کان الاولاد ذاہبین، بچے جا رہے تھے یا جانے والے تھے. پھر اسی طریقے سے کانت سمیہ تو فی البیتی، کہ سمیہ جو تھی وہ گھر کے اندر تھی. یہاں پہ سمیہ گھر کے اندر ہے اور کانت آئے گا تو سمیہ گھر کے اندر تھی. اسی طریقے سے کان لہو قلم، اب کانا فعل ہے اور قلم اس کا اسم کانا ہے. ٹھیک ہے نا، بیرونی فاعل کے طور پر آ رہا ہے تو اسم کانا ہے. تو اس سے پہلے لہو آ گیا، اس میں متعلق بالخبر مقدم ہے اور مبتدا بعد میں ہے. کانا لہو قلم، اس کے پاس قلم تھا. کانا عندہ مفاتیح، اس کے پاس چابیاں تھیں. اور کانا تحت الشجرۃ رجل نائم، آدمی جو ہے وہ درخت کے نیچے سو رہا تھا. یہاں پہ سو رہا ہے اور یہاں پہ سو رہا تھا. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے یہ اس میں کیا ہے، اس میں ترتیب کیا ہو گئی، اس میں ہم تحت الشجرتی کو متعلق بالخبر مقدم کہیں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ اسم کانا سے پہلے آ رہا ہے. فعل سے پہلے آ ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے، فعل سے پہلے آ ہی نہیں سکتا تو اس کو مقدم ہی کہیں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ اسم کانا سے پہلے آ رہا ہے. اچھا، یہاں تک یہ پہلا حصہ تھا اس لیسن 53 کا. اب ہم اسی ویڈیو میں لیسن کا تیسرا حصہ، اور اس میں تیسرے حصے میں ٹاپک یہ ہے کہ وہی کانا و اخواتها والے جملہ اسمیہ ہیں، اور اس میں ہم اب پڑھنے جا رہے ہیں پیچیدہ جملوں کے ساتھ، یعنی کہ کمپلیکس سینٹنس. ایک ہی سینٹنس میں دو یا تین سینٹنس ہو تو پھر وہ پیچیدہ جملے کمپلیکس سینٹنس ہو گئے. اچھا، پیچیدہ جملوں کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے جملہ اسمیہ پڑھ رہے تھے اور اس میں خبروں کی قسمیں پڑھی تھیں، تو جو خبر کی قسم ہوتی ہے یا تو خبر مفرد ہوتی ہے، اور خبر مفرد جو ہوتی ہے وہ کیسے کیسے ہو سکتی ہے. جو خبر مفرد ہوتی ہے وہ کیسے کیسے ہو سکتی ہے، یا تو ون ورڈ خبر ہو، ایک لفظ کی خبر ہو، یا پھر کوئی مرکب ہو. ٹھیک ہے، کمپاؤنڈ ہو، یا مرکب اضافی ہو، مرکب توصیفی ہو، تو جملہ نہ ہو بلکہ صرف دو یا تین الفاظ کا مرکب ہو. تو کوئی کمپاؤنڈ ہو یا پھر ایک ہی لفظ کی خبر ہو تو اس کو ہم خبر مفرد کہتے ہیں. پھر دوسری ہم نے پڑھی تھی کہ ایک جملہ اسمیہ خبر بھی ہو سکتی ہے. جملہ اسمیہ خبر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اور تیسری ہم مطلب جب جملہ اسمیہ کر رہے تھے تو یہ پڑھی تھی کہ جملہ فعلیہ بھی خبر بن کے آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، جملہ فعلیہ بھی خبر بن کے آ سکتا ہے. تو اب یہاں پہ ہم کانا والے جملے میں دیکھتے ہیں کہ یہ کیا یہاں پہ کیا ہوتا ہے جب پیچیدہ جملہ ہوتا ہے، یعنی کہ یا تو جملہ اسمیہ خبر بن کے آئے یا جملہ فعلیہ خبر بن کے آئے. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے، دیکھیے، ایک عام جملہ اسمیہ میں خبر ایک مکمل جملہ اسمیہ یا فعلیہ ہو سکتا ہے، عام جملہ اسمیہ میں. ٹھیک ہے، لیکن تاہم کانا جملوں میں خبر صرف جملہ فعلیہ پہ مشتمل ہوتی ہے. یعنی کہ کانا والے سینٹنسز میں یا تو مفرد خبر آئے گی، جیسے ہم اب تک دیکھتے چلے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یا تو مفرد خبر آئے گی یا پھر جملہ فعلیہ خبر آئے گی. جملہ اسمیہ خبر نہیں آتی. ٹھیک ہے، صرف دو طرح کی خبر ہو سکتی ہے، یا تو مفرد خبر اور یا پھر جملہ فعلیہ خبر. اور جملہ فعلیہ خبر جب آتی ہے تب کمپلیکس سینٹنس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب خبر جو ہے وہ جملہ فعلیہ کی صورت میں آئے تو پھر کمپلیکس سینٹنس یعنی کہ پیچیدہ جملہ ہوتا ہے. ٹھیک، اچھا آگے چلتے ہیں. اگر کانا کے بعد فعل مضارع آئے تو ایسے جملے سے دو طرح کے معنی نکل سکتے ہیں. ایک تو یہ نکل سکتا ہے کہ کر رہا تھا، مثلا میں کھانا پکا رہا تھا. اور دوسرا معنی یہ بھی نکل سکتا ہے میں کھانا پکایا کرتا تھا، کیا کرتا تھا. دوسرا معنی یعنی کہ وہی استمراری جو معنی ہوتے ہیں کہ اگر فعل کانا کے بعد جو جملہ فعلیہ خبر بن کے آ رہا ہے، اگر اس میں فعل مضارع ہو، وہ جملہ فعلیہ جو کہ خبر بن کے آ رہا ہے اگر وہ فعل مضارع ہو تو پھر اس سے دو معنی نکل سکتے ہیں. اور وہ کون کون سے؟ کر رہا تھا یا کیا کرتا تھا. ٹھیک ہے، کر رہا تھا یا کیا کرتا تھا. یا مثلا میں کھانا پکایا کرتا تھا تو کیا کرتا تھا والا مطلب بھی نکل سکتا ہے. تو سیاق و سباق سے پھر وہ کانٹیکس سے پتہ چلے گا کہ اس میں سے ان دونوں میں سے کون سا معنی جملے میں لاگو ہو رہا ہے. اچھا، پھر یہ بات کہ وہ جیسے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ وہ جب جملہ جملہ فعلیہ خبر جب بن کے آتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ مبتدا اور خبر کی تعداد اور جنس ایک دوسرے کے
से मुमासलत रखती है, सेम होती है, ठीक है? मुब्तदा और खबर की तादाद और जिन्स एक होती है। बल्कि बिल्कुल इसी तरह मुब्तदा काना के अंदर पोशीदा ज़मीर और खबर में मौजूद फ़ेल मुदारे में पोशीदा ज़मीर एक जैसी होगी। और वो ज़ाहिर है वो उसके फ़ाइल बन के आ रहे होते हैं तो मरफ़ू होती है। अच्छा, आगे हाँ, ये मिसालें हैं। अब इसमें देखें, इन्ना से शुरू हो रहा है, इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअबु, ठीक है? इन्ना से शुरू हो रहा है तो ये जुमला इस्मिया हुआ। अच्छा, हम पूरा यहाँ से नहीं शुरू करते, हम कुन्ना से शुरू करते हैं, इसको सिंपल रखने के लिए। कुन्ना से शुरू हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक क्योंकि ये जुमला कुन्ना पे मुश्तमिल है, तो ये काना व अख़वातुहा वाला जुमला है। और काना व अख़वातुहा वाला जुमला जो है, वो जुमला इस्मिया होता है, ठीक है? इस्मिया होता है। और कुन्ना में काना और ना की ज़मीर जो फ़ाइल है, नहनु फ़ाइल है, वो दोनों मिलकर मुब्तदा बन गए, ठीक है? ये मुब्तदा हो गया। मैं मीम लिख रही हूँ, मीम का मतलब मुब्तदा। अच्छा, उसके बाद ये मुब्तदा हो गया तो अब खबर कहाँ है? खबर ये है नख़ूदु व नलअबु। न ना से शुरू हो रहा है और दम्मा पे ख़त्म हो रहा है, फ़ेल मुदारे है नहनु की ज़मीर के साथ, तो नहनु की फ़ाइल के साथ। तो नख़ूदु हम खेलते थे, सॉरी नख़ूदु हँसते हँसते थे और नलअबु खेलते थे, ठीक है? तो इन्नमा हम सिर्फ़ हँसने और खेलने में मसरूफ़ थे, या हँसने और खेलने में मसरूफ़ रहा करते थे। दोनों हो सकते हैं, ठीक है? हम सिर्फ़ हँसने और खेलने में मसरूफ़ थे, या ये भी हो सकता है हम सिर्फ़ हँसने और खेलने में मसरूफ़ रहा करते थे। अच्छा, इसी तरीके से दूसरी मिसाल जो है काना, अब इसमें अलिफ़ के साथ है ना, अलिफ़ मुसन्ना के साथ, तो इसका मतलब है इसमें जो इस्मु काना है वो हुमा है, डुअल है। काना वो दोनों, अब वो दोनों क्या करते थे? खबर क्या आ रही है? याकुलानी व तआमा, वो खाया करते थे, वो खाना खाया करते थे, ठीक है? वो दोनों खाना खाया करते थे। और ये देखिए इसमें क्या हुआ, कुन्ना में नाहनु था ना, कुन्ना फ़ेल मादी था, नाहनु था, तो जो उसकी खबर में जुमला फ़ेलिया खबर आ रही थी वो भी नाहनु वाली है, नखूदु और नलअबु दोनों नाहनु वाले हैं। इसी तरीके से यहाँ पे काना जो आ रहा है, जुमला शुरू हो रहा है, मुब्तदा है वो काना, काना और इस्मु काना हुमा। तो ये दोनों मिलके मुब्तदा बना रहे हैं, तो मुब्तदा में जब तस्निया का सीगा है, तो जो जुमला फ़ेलिया खबर बन के आ रही है, वो भी तस्निया है, या कुलानी, ठीक है? अच्छा, जब ऐसा जुमला हो कि खबर में जुमला फ़ेलिया जो आ रहा है, वो फ़ेल मादी हो, ठीक है? जब खबर के अंदर मौजूद फ़ेल जो है, वो फ़ेल मादी हो, तो इसका मतलब ये होगा कि वो फ़ेल बहुत अरसे पहले वाक़ हो चुका हो हुआ था, ठीक है? ये मानी जदीद अरबी में इस्तेमाल नहीं होता। अच्छा, ये मानी जो अब मॉडर्न स्टैंडर्ड अरबिक है, एमएसए जो है उसमें नहीं होता, लेकिन कुरान मजीद में चंद एक मर्तबा ही इस्तेमाल हुआ है। काना और फ़ेल मादी के अंदर मौजूद पोशीदा ज़मीर एक जैसी होगी, वो जैसे यहाँ पे सेम था, मुमासलत थी दोनों में, यहाँ पे भी होगी। बस मतलब ये है कि बहुत पहले माज़ी में उसका मतलब चला जाता है। अच्छा, इन कुन्तु क़ुल्तुहु, अगर कुन्तु मैं था, क्या था? क़ुल्तुहु, क़ाला यक़ूलु, ये क़ुल्तु है, क़ुल्तु अना क़ुल्तु होगा ना? तो ये जो है ये मादी ही है। अगर मैंने कहा होता, कोई कुछ कुछ ऐसा कहा होता, ठीक है? अगर मैंने ऐसी बात कही होती या मैंने ऐसा कहा होता, कुछ ऐसा कहा होता, फ़क़द अलिमतहु, तो आपको ज़रूर मालूम होता, ठीक है ना? तो ये जो है इसमें क्या हो रहा है कि काना वाला जुमला जो है, उसकी खबर जो आ रही है, ये जुमला है असल में काना वाला जुमला, ठीक है? ये काना वाला जुमला है। तो कुन्तु में काना है और अना उसका इस्म है और वो मुब्तदा है, और कुल्तुहु जो है वो उसकी खबर है। तो यहाँ पे जुमला फ़ेलिया खबर आ रही है, लेकिन इसको हम यहाँ पे भी, हर जगह पे भी जब भी जुमला फ़ेलिया खबर आ रही है काना की, तो हम उसको फ़ी महल्ली नस्ब कहेंगे। ये भी फ़ी महल्ली नस्ब है। इन कुन्तु कुल्तुहु, ये जो है ये खबर है।
एक मिनट मैं टेक्स्ट ले लूँ। ये मुब्तदा है और ये ख़बर है, जिसको हम जुमला जब ख़बर बन के आएगा तो हम कहेंगे फ़ी महल्ली नस्ब। और ये जो बाकी का जुमला है ये असल में जवाब शर्त है। ये असल में शर्तिया जुमला है। इन से शुरू हो रहा है, वो इंशाल्लाह शर्तिया जुमले हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो ये जो इन से शुरू हो रहा है ये शर्तिया जुमला है। इन कुन्तु क़ुल्तुहु ये शर्त है और फिर उसकी जवाब फ़क़द अलिमतहु, ठीक है? तो आपको ज़रूर इल्म होता। तो यहाँ पे ये 1 मिनट मैं देखूँ आगे क्या है? आगे मेरे ख़्याल से एक्सरसाइज़ है। अच्छा नहीं, इसमें अब देखिए, ये दोनों चीज़ें हमने देख ली थी, ये जो अब हम क्या देखेंगे? पेचीदा जुमले देखेंगे। पेचीदा जुमले यानी कि एक जुमले के अंदर मज़ीद जुमला। ऊपर जो है, ये ऊपर वाले कॉलम में हमारे पास वो है अ, आम जो जुमले होते हैं, जुमला इस्मिया। उसमें हमने ये देख लिया कि ये सिंपल सेंटेंसेस हैं, इसमें मुतालिक बिल खबर मुक़द्दम है और मुब्तदा बाद में है। और अब ये जो तीसरे तरीके के मिसालें हैं, इसमें कोई जुमला है जो कि खबर बन के आ रहा है। हुआ मुब्तदा और यक़रउल किताबा, वो किताब पढ़ता है। अर्रसूलु मुब्तदा, यंसहुकुम बितक़्वाल्लाहि, बितक़्वल्लाहि, के रसूल वो तुम सबको नसीहत करते हैं अल्लाह से, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करने की। ठीक है? अच्छा, उसके बाद अंतुन्ना, तुम सब ख़वातीन, तुअल्लिमनहुम, पढ़ाती हो उन सबको, ठीक है? पढ़ाती हो उन सबको। अच्छा, उसके बाद ये मिसालें हैं। इसमें क्या हो रहा है कि ये जो हैं, ये अ, ये तरतीब जो है बाकायदा तरतीब है, ये वाली बेकायदा तरतीब है क्योंकि मुतालिक बिल खबर पहले आ रहा है, और ये वाले जुमले जो हैं, ये पेचीदा जुमले हैं क्योंकि इसमें जो जुमले के अंदर मज़ीद एक जुमला है जो कि खबर बन के आ रहा है। तो 2 कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। काना के हमने ये दोनों देख लिए थे। रेगुलर सेंटेंसेस भी बाकायदा तरतीब थी वो भी देख ली थी, फिर बेकायदा तरतीब भी देख ली थी। काना में बेकायदा तरतीब में अगर मुतालिक बिल खबर पहले आता है तो वो मुब्तदा में वो इस्मु काना से पहले आ सकता है, लेकिन फ़ेलु काना से पहले नहीं आ सकता। अच्छा, फिर काना वाले जुमला इस्मिया में अगर कोई जुमला खबर बन के आता है तो वो जुमला फ़ेलिया ही होता है। जुमला इस्मिया खबर नहीं हो सकती, और जुमला फ़ेलिया खबर जो आता है वो उसको काना की खबर यानी कि फ़ी महल्ली नस्ब उसको कहेंगे। काना यक़रउल किताब, वो पढ़ता था, वो किताब पढ़ता था या पढ़ा करता था। रसूल तुम्हें काना रसूलु, रसूल तुम सबको नसीहत करते थे अल्लाह ताला से का तक़वा इख्तियार करने की, अल्लाह ताला से डरने की, इ करते थे या किया करते थे। और कुन्तुन्ना, तुम सब उन उन सब लोगों को, तुम सब ख़वातीन उन सब लोगों को पढ़ाती थीं, तालीम दिया करती थीं, या देती थीं। तालीम देती थीं या दिया करती थीं, ठीक है? इस तरीके से ये होगा। उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा, मुश्किल इतना नहीं है। और ये जो है वो मश्क है, इंशाअल्लाह हम इसको एनालिसिस करेंगे, इसके अज्जा देखेंगे और जितना अब तक पढ़ा है उसके हवाले से इसको करेंगे इंशाअल्लाह। तो यहाँ पे सबक ख़त्म होता है और दुआ कर लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।